حضرت مولانا ابو الفضل سردار احمد چشتی قادری رضوی علیہ رحمت رضوان کی ولادت حضرت چودھری میران بخش چشتی علیہ رحمت رضوان کے گھر قصبہ دالیال گڑھ ضلع گرداسپور مشرقی پنجاب انڈیا میں 29 جماد الاخر 1321 ہجری مطابق 22 دسمبر 1903 کو ہوئی۔ محدث اعظم پاک علیہ رحمت رضوان نے پرائمری تعلیم موزا دیال گڑھ پنجاب ہی میں حاصل کی۔ 1343 ہجری مطابق 1942 میں اسلامیہ ہائی اسکول بٹالہ سے میٹرک امتحان پاس کیا۔ یفی کی تیاری کے لیے لاہور تشریف لے گئے اور انہی دونوں مرکزی انجمن حزب الاحناف لاہور کے زیر اہتمام مسجد وزیر خان میں ایک عظیم شان اجلاس منعقد ہوا، جس میں ہندو پاک کے متعدد علماء کرام، نام اور شخصیات تشریف فرما تھی، جن میں خصوصاً شہزادہ اعلیٰ حضرت حسرت حجت الاسلام حامد رضا خان علیہ رحمت رضوان بھی شریک تھے۔ حضرت محدث اعظم پاک رحمہ اللہ علیہ نے حجت الاسلام کی شخصیت سے اس قدر متاثر ہوئے